بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ حج کے بارے میں کچھ نئی اپڈیٹس ہمارے منسٹر جو ہیں، جو مذہبی منسٹر ہیں، ان کا ایک فیصلہ، ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے۔ حج کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک انشاءاللہ تعالی پہنچتی رہے۔ ہمارے جو اسلامک جو مذہبی جو منسٹر ہیں، ان کا کہنا ہے، پاکستان کے جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ 15 رمضان تک پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے، سعودی عرب نے کیا فیصلہ کرنا ہے اور اس کے حج کے بارے میں کہ کیا کوٹا دیں گے اور کس طرح اس کو آگے لے کے چلیں گے یا کتنے لوگوں کو بلایا جائے گا۔ اور پھر انہوں کا یہ بھی کہنا تھا کہ 15 رمضان تک یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ گلف میں یہ جتنے عرب ممالک ہیں، پاکستان بھی ہے، پورے ایشیا میں، یا وہ لوگ کتنا کوٹا دیں گے۔ ان کا شاید اس چیز پہ بھی غور چل رہا ہے کہ 10% جو کوٹا دیا جاتا ہے اس کا 10% شاید لوگوں کو وہاں پہ آنے دیں اور ان سے جو ہے حج کا معاملہ کروائے، یعنی حج وہ جا کے کریں۔ تو 15 رمضان المبارک کو اس بات کی تفصیل شکل جو ہے وہ سامنے آ جائے گی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے اور کس طرح یہ حج کے بارے میں تفصیل بتائیں گے کہ حج جو ہے کتنے لوگ ہر ملک سے لیں گے۔ شاید وہ جتنا کوٹا دیا ہے، یعنی کہ جہاں 3 لاکھ دیا، ہو سکتا ہے اس کا 10% وہ، یعنی کہ ہر جتنے بھی ملک میں جتنا کوٹا دیا ہوا ہے اس کے مطابق ہو سکتا ہے 10% وہ لوگوں کو اجازت دیں کہ آپ لوگ حج کے لیے آ سکتے ہیں۔ تو اگر اجازت دیں گے بھی تو انشاءاللہ دعا ہے کہ ہو حج انشاءاللہ تعالی، اللہ کرے اس وقت تک بالکل ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اور پھر وہ پوری چیکنگ کریں گے، ان سے ہر چیز کی گارنٹی لیں گے، ان کے جو ہے وہ ٹیسٹ وغیرہ ہوں گے، گلوز، ماسک، ہر چیز پہن کے جائیں گے۔ علیحدہ سے ان کو وہاں پہ رکھا جائے گا، علیحدہ سے وہ، میرا خیال ہے وہ ایک ان کو سٹی دیں گے، ایک شہر نما بنا دیں گے، وہاں بھی حاجی رہیں گے، وہیں سے حج کریں گے، خانہ کعبہ جائیں گے اور واپس اپنے ملک میں آ جائیں گے۔ یعنی شاید اس طرح کا کچھ، مسجد نبی جائیں اور پھر واپس آ جائیں، کچھ اس طرح کا معاملہ کریں گے، تھوڑی سی سختی کریں گے۔ لیکن میری دعا ہے کہ اللہ پاک اپنی رحمت ایسی کر دے کہ یہ وائرس ختم ہو جائے اور پوری دنیا سے ختم ہو جائے، اور حج میں جتنے لوگوں نے اپلائی کیا ہے، جو جن جن کے نام آ گئے، وہ سب جائیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور ہم سب کی ہمیشہ حفاظت فرمائے۔ اور یہ کچھ نئی اپڈیٹ تھی، انہوں نے یہ 15 رمضان المبارک کو کہا ہے کہ اس کی شکل نکل آئے گی کہ حج کا انہوں نے کرنا کیا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کرے گا۔